मैं अपने नौजवानों से कहता हूँ कि कब तक हम मोहम्मद बिन कासिम का इंतज़ार करेंगे, कब तक हम तारिक बिन ज़ियाद का इंतज़ार करेंगे? क्यों ना हम खुद मोहम्मद बिन कासिम बन जाए, क्यों ना हम तारिक बिन ज़ियाद खुद बन जाए? हम सब ने निकलना है अपने हकूक़ के लिए। इमरान खान साहब अगर 76-77 साल की उम्र में जेल में मेरे और आपका इंतज़ार कर रहा है, अपने जिस्म, अपने वजूद से, अपनी कैद के ज़रिए मेरे और आपका हौसला बन रहा है। हकीकी आज़ादी के लिए वो हमसे कुर्बानी नहीं ले रहा, बल्कि अपनी ज़ात से वो कुर्बानी दे रहा है। अगर 76 साल की उम्र में वो मेरे और आपकी आने वाली नस्लों के लिए जदोजहद कर सकता है, तो हम क्यों नहीं कर सकते? हम खड़े होंगे अपने लीडर के साथ। वो बार बार मुड़ के देख रहे हैं मेरे नौजवानों की तरफ। उसको उम्मीद सिर्फ और सिर्फ अपने अवाम से है कि मेरी अवाम आएगी, और उसको पुख्ता यकीन है कि उसकी अवाम इमरान खान को नहीं छोड़ेगी। और हमारा ईमान है अपने अल्लाह ताला के ऊपर कि इंशाल्लाह हम अपने लीडर को निकालेंगे भी, अपने लीडर के साथ खड़े रहेंगे, और अपने लीडर को ना उनको तन्हा छोड़ेंगे और ना उनकी फैमिली को तन्हा छोड़ेंगे। हम चट्टान की तरह इंशाल्लाह उनके साथ खड़ेंगे। आप करते रहें, और एक बर्दाश्त की भी एक हद होती है। बिल्कुल, ये भी मैं आपको बता दूं कि बर्दाश्त की एक हद होती है। हम बर्दाश्त कर रहे हैं सिर्फ और सिर्फ आइन और कानून के लिए। जिस दिन ये पर्दा हमने फाड़ दिया ना, तो उसके बाद हमें याद है वो मरियम नवाज जो पत्थरों के साथ आई थी कोर्ट के सामने। ये पत्थर हम भी लेके आ सकते हैं, ये लोग हम भी लेके आ सकते हैं। हमारे साथ 80% इस मुल्क के लोग हैं। जिस दिन हमने कॉल दी ना, फिर ये ना कहना कि उधर ये लाखों लोग क्यों आ गए हैं। लेकिन बार बार ये फैमिली हमें मना करती है कि आप लोग इधर ज़्यादा तादाद में ना आए। फिर हम पत्थरों के साथ आएंगे, फिर आपने ये गिला नहीं करना। पहले हम आपको खबरदार कर रहे हैं, SHO को फिलफौर मुअत्तल किया जाए। वहाँ पे जितने भी पंजाब पुलिस के एहलकार जिन्होंने वहाँ पे बदतमीजी की SP को, उनको भी वो करे। जो SHO है एजाज, उसने चंद ऐसे अल्फाज अदा किए कि जिसके ऊपर मुझे गुस्सा भी बहुत ज़्यादा है, और मैं पख्तून भी हूँ। और मैंने खुद ट्वीट की थी कि जब हमारे गिरबान में कोई हाथ डालता है तो फिर हम उसके गिरबान में हाथ डालते हैं। उसने कहा कि मैं तुम्हारी प्रिविलेज की, मैं ऐसी की तैसी का लफ्ज़ यूज़ कर देता हूँ। गालियाँ मैं आपके सामने नहीं करना चाहता कि वो गालियाँ मैं रिपीट करूँ। उन्होंने वहाँ पे पहले हमें साइड पे किया, हमें घसीटा, हमें धिक्के दिए, हमें वहाँ पे मार पीट की गई, और हमने उनको चैलेंज भी किया, और हमने उनको बोला भी कि अगर मर्द के बच्चे हो, तुम्हारे में मर्दानगी है, तो ये वर्दी उतार के आओ, हम देखते हैं कि तुम्हारी औकात क्या है। लेकिन तुमने वर्दी, हमारे टैक्स के पैसों से ये वर्दी तुमने पहनी है, और तुम इधर आके बदमाशी करते हो। और अल्लाह की कसम मैं हल्फन कहता हूँ, हमें सिर्फ एक बात का डर होता है कि हमारा लीडर जेल के अंदर है, क्योंकि ये ख्वाहिश है कि वो इमरान खान को किसी न किसी तरीके से वहाँ पे बलूचिस्तान जेल शिफ्ट कर दे। तो ये चीज़ें हमारे जहन में चलती है। वरना पंजाब पुलिस, हम जब आते हैं प्रोटेस्ट में, फिर नज़र नहीं आते, फिर भागते हैं, फिर रास्ते छोड़ देते हैं। और बार बार ये ऐसी चीज़ें हमारे साथ करती भी ऐसे इसलिए है कि ये पंजाब के अंदर ना आए। लेकिन याद रखो मरियम नवाज, पंजाब इमरान खान का है, पंजाब आपका नहीं है। पंजाब के लोगों ने आपको रिजेक्ट किया, आपको वोट के ज़रिए रिजेक्ट किया, आपकी पूरी पार्टी को रिजेक्ट किया। और पंजाब जो है ये इमरान खान का है, ये हमारा है। और मैं खान साहब की बहनों को ये पैगाम देता हूँ आपके तवज्जुह से कि इनका मकसद यही है कि ये इमरान खान साहब को जेल में आइसोलेट कर दे और आपको बाहर आइसोलेट कर दे। हम हर दफ़ा, आप अब तक हमें मना कर रही थी बार बार कि आप लोग ना आया करें, आप लोग ना बैठा करें, लेकिन इसके बाद आप लोगों ने हमें मना नहीं करना। हम आएंगे, अगर आप सारी रात बैठेंगे, हम सारी रात उधर बैठे रहेंगे, और बड़ी तादाद में इसके बाद आएंगे। ये बार बार अलीमा आपा हमें मना करती है कि आप लोग ना आए, आप लोग चले जाएं। तो अक्सर औकात तो हम इनकी बात मान भी लेते हैं, लेकिन इस दफ़ा हम आपकी ये बात नहीं मानेंगे। हम आपको अकेला नहीं छोड़ेंगे। हसान जेल के अंदर, मैं हसान नियाजी को पैगाम देता हूँ कि हसान, आपकी वालदा मेरी माँ है, आपकी माँ मेरी माँ है, हम उसकी हिफाजत करना जानते हैं। उन्होंने आपकी माँ के ऊपर जो उन्होंने बदतमीजी की कल, मैं इंतहाई ज़्यादा गुस्सा हूँ, क्योंकि जो दुपट्टा खींचा गया, उनका जो बाल खींचे गए, हमें उन चीज़ों का बड़ा गुस्सा है, क्योंकि हसान शायद आज बड़ा खफा होगा। ये हम अकेले के ऊपर नहीं है। मैं 58,000 वोट लेके आया हूँ, ये 1 लाख से ऊपर वोट लेके आए, ये 1 लाख से ऊपर वोट लेके आए, अब्दुल सलाम साहब वोट लेके आए। मैं 4 करोड़ असम्बली का नुमाइंदा हूँ, मैं एक सूबे के हुकूमत का वज़ीर हूँ।
یہ اس کے اوپر جو ہے انہوں نے تشدد کیا ہے, 4 کروڑ عوام کے اوپر انہوں نے تشدد کیا ہے. پھر ہم اپنا بھی سائڈ پہ رکھ کے, اسلامی معاشرہ ہے, مشرقی معاشرہ ہے, یہاں پہ ہمیں گھروں کے اندر یہ تہذیب اور یہ تربیت دی جاتی ہے کہ آپ جنگوں کے اندر بھی خواتین کو ہاتھ نہیں لگاتے. اور پھر ایسے عظیم انسان عمران خان کا جو قوم کے لیے 27 ماہ جیل کے اندر ہے, ان کی بہنوں کو آپ ہاتھ لگا رہے, ان کو گھسیٹ رہے, ان کے اوپر آپ تشدد کر رہے. آپ کو شرم نہیں آتی؟ ایک 2 ٹکے کا ایس ایچ او, کیا نام ہے اس کا, اعزاز, 2 ٹکے کا ایس ایچ او, اس نے ہمارے اوپر بھی اور پھر خان صاحب کی بہن نورین آپا کے اوپر ہاتھ اٹھایا. میں تھوڑا ایم پی اے شپ اور منسٹر سے ہٹ کے بتاتا ہوں اور دل کی آواز بتاتا ہوں کہ تمہیں اعزاز تمہارے وردی نے پروٹیکشن دی ہے. اللہ کرے جس دن تمہارے سینے پہ وردی نہ ہو اور تم میرے سامنے یہ حرکت کرو, پھر پتہ لگ جائے گا کہ تمہارے اندر کتنی مردانگی ہے. تمہارے یہ وردی جو ہے نا, اور جو اس سے اوپر وردی ہے, جو ایک دوسرے کو پروٹیکشن دیتے آ رہے ہو, وہ تم لوگ جو ہے نا اس کا سہارا لیتے رہے ہو. تم لوگوں کو شرم آنی چاہیے. 3 چیزیں ہیں, عورتیں, وکلا, الیکٹڈ لوگ, تینوں کا جو ہے کل تم لوگوں نے, اور بچے بھی, 3-4 لوگوں کا کل تم لوگوں نے جو اخلاقیات کا جنازہ نکالا ہے. میں انشاءاللہ تعالی اسپیکر کے پی اسمبلی سے بھی بات کروں گا, میں چیف منسٹر صاحب سہیل آفریدی صاحب سے بھی بات کروں گا. ہم نہیں چاہتے کہ اس ملک کے اندر انارکی ہو, ہم نہیں چاہتے کہ اس ملک کے اندر حکومتیں آمنے سامنے آئیں, ہم نہیں چاہتے کہ ادارے آمنے سامنے آئیں. لیکن اگر یہ روش رہی, یہ سلسلہ رہا کہ ہمارے خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ, الیکٹڈ لوگوں کے ساتھ, 4.5 کروڑ عوام کی الیکٹڈ نمائندہ جرگہ کے ایک منتخب نمائندے کے ساتھ, نیشنل اسمبلی کے نمائندگان کے ساتھ یہ رویہ رہا, تو پھر آپ یہ نہ سوچیں کہ خیبر پختونخوا کی حکومت جو ہے وہ نیشنلزم کے نام پہ, حب الوطنی کے نام پہ کمپرومائز کرتی رہے گی. ہم جو ہیں پھر ہیڈ آن ہیڈ آئیں گے, پھر شاید آپ کی ہمارے صوبے میں داخل نہ ہو, پھر شاید آپ کے لوگ ہمارے صوبے میں داخل نہ ہو, پھر شاید آپ داخل نہ ہو. لہٰذا سوچ لے. اور آخر میں, جس مقصد کے لیے تم لوگ یہ کر رہے ہو کہ خان صاحب کے ساتھ قائدین نہیں ملیں گے, ان کے خاندان والے نہیں ملیں گے, بہنیں نہیں ملیں گی, سوچو بھی نہیں. اس پارٹی کا, اس ملک کا نوجوان اور اس کے اندر آخری قطرہ جب تک موجود ہے, ہم بار بار آتے رہیں گے, بار بار جائیں گے, بار بار وہاں بہنوں کے ساتھ بھی بیٹھیں گے, جمعرات کو بھی آئیں گے, الیکٹڈ لوگ بھی آئیں گے, ہر بار آئیں گے, اور تم لوگوں کا مکروہ چہرہ آئین اور قانون کے اندر رہتے ہوئے پوری قوم کو دکھائیں گے اور پوری دنیا کو دکھائیں گے انشاءاللہ تعالی. بہت شکریہ. جس طرح اٹھایا گیا اور جس طرح خان صاحب کی فیملی کے ساتھ یہ ظلم کیا گیا, کوئی بھی پاکستانی یہ برداشت نہیں کر سکتا. اور یہ آگے اس طرف لے کے جا رہے ہیں معاملات کو کہ پھر کیا ملک میں یہ چاہتے ہیں کہ خون خرابہ ہو, یہ چاہتے ہیں کہ لوگ بالکل بے ربط ہو کے نکل پڑیں اور جس کے سامنے جو آئے وہ کرے. جو کچھ رات پولیس نے کیا ہے, بے شک آپ لوگ وہ نہیں دکھا سکتے تھے, آپ لوگوں کے کیمرے بھی بند کروا دیے گئے تھے. آپ اس وقت میں دیکھ رہا تھا, کوئی بھی وہاں پہ موجود لوگ جتنے بھی تھے, کوئی ایسا نہیں تھا کہ ان سین کو کیپچر کر سکے. لیکن 1-2 ویڈیوز ہیں جس میں خان صاحب کی فیملی کے ساتھ شدید قسم کی مس ہینڈلنگ کی جا رہی تھی. کیا کسی جمہوری ملک میں ایسا بھی ہوتا ہے؟ بالکل ایسا نہیں ہوتا. ماشاء اللہ اس وقت ملک میں سخت ترین اور کوئی جمہوریت نہیں ہے اگر ممبران پارلیمان, وکلا اور سب سے دنیا کے سب سے بڑے لیڈر کی فیملی محفوظ نہیں ہے اور ان کے ساتھ اس طرح بے ایمانہ تشدد کیا جا رہا ہے. تو ہم کیا سمجھیں گے کہ یہ ملک پھر ایسے چلتا رہے گا؟ اور کیا یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ملک کو اس ڈگر پہ چلا کے کتنا ٹائم اور سروائیو کر سکتے ہیں؟ بے شک کسی کا نوٹیفیکیشن ہونا ہے, لیکن وہ 27ویں ترمیم انہوں نے پاس کروا لی, وہ 28ویں بھی کروا لیں گے, وہ تو ان کی جو مرضی ہے کرواتے جائیں گے. لیکن خان صاحب کو انہوں نے تنہا کیا ہوا ہے. ہمیں شدید کنسرن ہے کہ خان صاحب کو انہوں نے قید تنہائی میں رکھا ہوا ہے اور ہمیں کوئی پتہ نہیں ہے خان صاحب کے بارے میں, نہ ان کی فیملی کو, نہ ان کے ورکرز کو, اور کسی شخص کو. وہ شخص 80% لوگوں سے بھی زیادہ کا نمائندہ ہے
جس کو پوری دنیا کے لوگ اپنا لیڈر مانتے ہیں، آپ نے اس کو قید تنہائی میں ڈالا ہوا ہے. آپ اس کی فیملی کے ساتھ روڈ پر ظلم کر رہے ہیں. اور تھا کیا کہ خان صاحب کی فیملی اور ہم سڑک کے کنارے پر بیٹھے ہوئے تھے اور روڈ بھی رواں دواں تھا، کوئی ایسے نہیں کہ کوئی ٹریفک بلاکیج تھی، بات چیت چل رہی تھی. اور وہ اس وقت بات چیت ایک کوئی شخص آیا ہوا تھا، وہ علیمہ آپا سے گفتگو کر رہا تھا اور پیچھے سے وہ اعزاز نامی وہ 14ویں گریڈ کا SHO، اس نے کہا نکل اٹھو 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 بس بہت ہو گیا. اور وہ ٹوٹ پڑا اور اس نے ہمارے MNAs MPs کو اٹھا کے مارا، ان کو ہمیں گاڑیوں میں بند کیا. اور پھر خان صاحب کی فیملی کے ساتھ ان عورتوں نے جو مس ہینڈلنگ کی، وہ گلناز نام کی ایک عورت جو SHO ہے یا سب انسپیکٹر ہے، کوئی بھی ہے، جو بھی ہے، جو کچھ اس نے کیا یہ بالکل ناقابل برداشت ہے اور یہ پاکستانی کبھی بھی برداشت نہیں کریں گے.